بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پیارے دوستو، آج جمعرات کا بابرکت دن ہے، اور جمعرات کے دن کسی بھی وقت درود پاک ضرور پڑھ لیا کریں. درود پاک کی بہت بڑی فضیلت ہے. جو شخص اپنے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے اوپر اپنی خاص رحمت عطا فرماتا ہے. پیارے دوستو، جمعرات کے دن کسی بھی وقت یہ درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پیارے دوستو، آپ بھی اس جمعرات کے دن کسی بھی وقت درود پاک ضرور پڑھ لیں. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. پیارے دوستو، اگر ہماری ویڈیو اچھی لگے تو برائے کرم ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں. شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.